محبوب مصطفى سيدنا أمير أمير معاوية رضي الله تعالى عنه أمير المؤمنين معاوية معاوية صحابي رسول معاوية معاوية كاتب وحي معاوية معاوية محب أهل معاوية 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 مسلم الثبوت ہے فضیلت معاوية آیا شمس کی طرح کرامت معاوية مسلم الثبوت ہے فضیلت معاوية آیا شمس کی طرح کرامت معاوية جس سے روٹ جائے تو رسول اس سے روٹ جائے نبی سے اس طرح کی ہے قرابت معاویہ نبی سے اس طرح کی ہے قرابت معاویہ حضرت علی کی شان تو بہت بلند ہے مراتب کا فرق بہت زیادہ ہے حضرت علی اور حضرت معاویہ کے مرتبے کی کوئی برابری تو نہیں مگر امیر معاویہ پر انگلی اٹھانے والوں تم حضرت علی کی شان کو امام حسن اور امام حسین سے زیادہ جانتے ہو ایک سید کی بات بڑی دل پہ لگی سید کہنے لگا کہ جس حسن نے علی کے بیٹے جس حسن نے معاویہ سے صلح کر لی ہم اس معاویہ سے جنگ نہیں کر سکتے اور جس علی کے بیٹے حسین نے یزید سے جنگ کی ہم اس یزید سے صلح نہیں کر سکتے معاویہ کے پیار سے ہمارا بیڑا پار ہے معاویہ کے پیار سے ہمارا بیڑا پار ہے گناہ بخشوائے گی گناہ بخشوائے گی شفاعت معاویہ شفاعت معاویہ آیا شمس کی طرح کرامت معاویہ ہر ایک عدو پہ لعنتیں خدا کی اور رسول کی ہر ایک عدو پہ لعنتیں خدا کی اور رسول کی ہے باعث رضائے رب اطاعت معاویہ قبیلہ رسول کی نسب میں ہے تجلیاں قبیلہ رسول کی نسب میں ہے تجلیاں قبیلہ رسول کی قریشیت سے بڑھ گئی قریشیت سے بڑھ گئی شرافت معاویہ شرافت معاویہ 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 معاویہ
ثبوت ہے فضیلت معاویہ، آیا ہے شمس کی طرح کرامت معاویہ، امیر المؤمنین معاویہ معاویہ، صحابی رسول معاویہ معاویہ، کاتب وحی معاویہ معاویہ، محب اہل معاویہ معاویہ، انہیں کوئی برا کہے تو ان کے منہ میں خاک ہوا، انہیں کوئی برا کہے تو ان کے منہ میں خاک ہوا، نہ سن سکیں گے ہم کبھی اہانت معاویہ، نہ سن سکیں گے ہم کبھی اہانت معاویہ، یزید کے فریب کا معاویہ سے کیا حصہ، نبھا نہ پایا وہ شکی نیابت معاویہ، نبھا نہ پایا وہ شکی نیابت معاویہ، امیر المؤمنین صحابی رسول کاتب وحی محب اہل بیت، مسلم و ثبوت ہے فضیلت معاویہ، شمس کی طرح کرامت معاویہ، یہ گوہرِ حیات ہے یہ تو شاہِ نجات ہے، یہ گوہرِ حیات ہے یہ تو شاہِ نجات ہے، یہ گوہرِ حیات ہے یہ تو شاہِ نجات ہے، دلِ فریدی کو ملی، دلِ فریدی کو ملی محبت معاویہ، محبت معاویہ معاویہ معاویہ،